تمام دیکھنے اور سننے والے ناظرین کو ہمارے یوٹیوب چینل فور کے پوائنٹ پر خوش آمدید۔ امید کرتا ہوں ناظرین آپ سب خیر سے ہوں گے۔ ناظرین مکی کے ریٹ کے حوالے سے تازہ ترین اپ ڈیٹ لے کے آئے ہوں۔ اس سے پہلے اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو اچھی لگی تو لائک کر دیں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ جی تو ناظرین آج مکی کے ریٹ کے حوالے سے بات کریں تو آرہ والا غلہ منڈی میں آج مکی کتنے میں فروخت ہو رہی ہے؟ آج گزشتہ ہفتے کی نسبت دیکھا جائے تو مکی مارکیٹ میں تیزی کا رجحان پکڑ رہی ہے۔ آج مکی کے ریٹ میں پھر سے 200 روپے کا اضافہ دیکھنے کو ملا ہے۔ تو اب بات کرتے ہیں مکی کے ریٹس کی، تو 10 سے 12 موچر کی مکی جو ہے وہ 2500 سے لے کر 2700 روپے تک فروخت ہوئی آرہ والا غلہ منڈی میں۔ 14 سے 16 موچر کی بات کی جائے تو وہ آج 2200 سے لے کر 2400 کے درمیان فروخت ہوئی۔ 18 سے 20 موچر کی بات کی جائے تو وہ 1800 سے لے کر 2000-2100 اس کے درمیان فروخت ہو رہی ہے آج عرف والا غلہ منڈی میں۔ جی تو ناظرین گزشتہ ہفتے سے مارکیٹ شدید مندی کا شکار تھی، لیکن اب پھر سے ریٹ میں اضافہ ہونا سٹارٹ ہو گیا ہے۔ تو اگلے ہفتے تک ناظرین مکی کے ریٹ میں کافی بہتری ہو جائے گی، مکی کے ریٹ 3000-3200 کو کراس کریں گے۔ جی تو ناظرین یہ تھی آج عرف والا غلہ منڈی کی مکی کے ریٹ کے حوالے سے تازہ ترین اپ ڈیٹ۔ امید کرتا ہوں ناظرین آپ کو ویڈیو پسند آئے گی، ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں تاکہ آپ کو ایگریکلچر سے تمام تر معلومات اس چینل پر ملتی رہے۔